अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन करام, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आर या पार की कैफियत शुरू हो चुकी है। अगले 25 दिन पाकिस्तान के अंदर मज़ाहमत का फाइनल राउंड चलेगा और मैदान के अंदर तमाम खिलाड़ी इस बात का इरादा कर चुके हैं कि किसी भी सूरत हम अपनी बात से पीछे नहीं हटेंगे। चाहे वो अडयाला के अंदर बैठा कैदी नंबर 804 हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो हुकूमत पाकिस्तान हो, तमाम लोग ये इरादा कर चुके हैं कि लड़ाई आखिरी दम तक लड़नी है और किसी भी सूरत पीछे नहीं हटना। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि इस लड़ाई के अंदर कामयाबी किसको मिलेगी। आज इमरान खान ने अडयाला जेल से एक बड़ा ऐलान किया है और यह वो ऐलान है कि जिसकी ख्वाहिश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम लीडरशिप बहुत ज्यादा मर्तबा मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर कर चुकी है और आज इमरान खान ने वो फाइनल ऐलान कर दिया है। अब बहुत बड़ा इम्तिहान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के लिए कि जो काम इमरान खान ने उनको सौंपा है क्या वो कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आज 7वां इजलास हुआ है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर, मखसूस नशिस्तों के फैसले के ऊपर। कोई फाइनल फैसला नहीं हो सका, लेकिन इलेक्शन कमीशन के अंदर से एक सरप्राइज आया है, वो आपको बताने के लिए जा रहा हूं। लाहौर हाई कोर्ट से एक बड़ी अहम खबर है। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने आज एक बड़ी अहम बात की है, फिर उनको जवाब भी दिया गया है और पाकिस्तान की आईटी मिनिस्टर शिजा फातिमा साहिबा, उन्होंने करोड़ों पाकिस्तानियों का मसला हल कर दिया है। बता दिया कि भाई पाकिस्तान के अंदर जो इंटरनेट है वो स्लो क्यों चलता है, आप इंजॉय करेंगे, वो भी मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें और मेरे उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया। तो सबसे पहले नंबर पे आज एक बड़ी अहम बात की है इमरान खान ने अडयाला जेल के अंदर बैठकर। इमरान खान ने कहा कि बस बहुत हो गया, एस्टेब्लिशमेंट से किसी भी किस्म का राबता नहीं करना। यह अपनी पार्टी को इमरान खान ने डायरेक्शंस जारी कर दी हैं। अली अमीन गंडापुर से कल इमरान खान ने मुलाकात की थी और उस मुलाकात के अंदर इमरान खान ने वाज़िया तौर पर अली अमीन गंडापुर को बताया था कि अब वापसी का हमारे पास किसी किस्म का कोई रास्ता नहीं है। अब हमने किसी से कोई मुज़ाकरात नहीं करने, किसी से कोई बातचीत नहीं करनी। अब हमने सिर्फ एक काम करना है और वो है मज़ाहमत, मज़ाहमत और मज़ाहमत। उसका ऐलान भी कर दिया गया है, वो भी मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। और इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को यहां तक कह दिया है कि अली अमीन तगड़े हो जाओ, मैं तो जेल के अंदर बैठा हूं लेकिन तुम बाहर हो और तुम मेरी जगह पे हो। यह जो एहतजाजी तहरीक हम रावलपिंडी के जलसे से शुरू करने के लिए जा रहे हैं, इसको तुम लीड करोगे। और यहां तक इमरान खान ने कहा, वो कुछ लोगों के पांव के अंदर हुकूमत की बेड़ियां होती हैं कि जी मेरी हुकूमत है, मेरी कुर्सी है, मैंने उसको भी देखना है। इमरान खान ने यहां तक कह दिया है कि हुकूमत जाती है तो जाए, कोई मसला नहीं है, लेकिन इस एहतजाजी तहरीक से पीछे नहीं हटना, क्योंकि इमरान खान किसी भी सूरत आईनी तरमीम को पास नहीं होने देना चाहते। इमरान खान को लगता है कि अगर आईनी तरमीम पास हो गई तो पाकिस्तान के अंदर एक प्रो मार्शल लॉ सेटअप आ जाएगा। यह इमरान खान को लगता है और इमरान खान ने यह वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया है कि अब सिर्फ मज़ाहमत करनी है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप है वो मुतअद्दिद बार ये कह चुकी है कि हम इमरान खान की कॉल का वेट कर रहे हैं, हम इमरान खान का इंतजार कर रहे हैं। इमरान खान ने हमें रोका हुआ है, जिस दिन इमरान खान कहेगा सड़कों के ऊपर सर ही सर होंगे। तो अब इमरान खान ने ऐलान कर दिया है कि सिर्फ मज़ाहमत होगी, कोई बातचीत, कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। अब देखना होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप किस तरीके से बाहर निकलती है और पाकिस्तान की कौम उनके पीछे किस तरीके से बाहर निकलती है। तहरीक रावलपिंडी लियाकत बाग से शुरू होगी, 28 सितंबर को वहां पर जलसा है, 29 को गालिबन कराची के अंदर एक बहुत बड़ी रैली निकाली जा रही है और 5 अक्टूबर को लाहौर मीनार पाकिस्तान के ऊपर जलसा है। ये 3 बड़े इवेंट है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने के लिए जा रही है। और इमरान खान ने आज एक बड़ी अहम बात की जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से। इमरान खान ने कहा कि मैं और पाकिस्तानी कौम जस्टिस मंसूर अली शाह के पीछे खड़े हैं, उनका जल्द अज जल्द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का नोटिफिकेशन जारी किया जाए। मैं एक मरतबा फिर आपकी यादहानी के लिए आपको बताता चलूं कि जिस वक्त जनाब मोहतरम इज्जत माब
قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بنے تھے 3 مہینے پہلے ان کے چیف جسٹس بننے کا نوٹیفیکیشن حکومت وقت نے جاری کر دیا تھا، یعنی کہ یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے انہوں نے جاری کر دیا تھا۔ آگے آجے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج 7واں اجلاس کیا ہے کہ جی ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کرنا ہے یا نہیں کرنا، اور وہ اجلاس بھی بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گیا ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن کے جو 4 ممبران ہیں ان میں سے 2 نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے اوپر فوری طور پر عمل درآمد کرنا چاہیے، اور 2 نے کہا ہے کہ بھئی کوئی جواز ہی نہیں ہے عمل درآمد کرنے کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر کیا کرے گی۔ عمران خان کی بہن علیمہ خان نے ایک اہم ترین اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ قوم احتجاج کے لیے باہر نکلے، ہفتے کو راولپنڈی کے اندر ہمیں این او سی ملے یا نہ ملے، ہم لیاقت باغ کے اندر جلسہ کریں گے، اور اگر این او سی نہ دیا گیا تو پھر ہم احتجاج کریں گے۔ اب یہاں پر ایک بہت بڑا سوال ہے، عمران خان تو ڈھیلا جیل کے اندر بند ہے، اگر پتہ لگے کہ جمعے کی شام کو یہ فیصلہ ہوا ہے کہ راولپنڈی کے باہر کوئی بکرا منڈی ہے یا کوئی مویشی منڈی ہے یا ویسوں کے بہت بڑا میدان ہے، تو وہاں پر تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت مل گئی ہے، تو یہ بہت بڑا سوال ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت باہر ہے وہ لیاقت باغ کے اندر ہی جلسہ کرے گی یا پھر وہ اس میدان کے اندر جا کر جلسہ کرے گی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ عمران خان کی کلیئر کٹ انسٹرکشنز ہیں کہ جلسہ لیاقت باغ کے اندر ہی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ عامر مغل صاحب انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں صرف عمران خان سے این او سی چاہیے جلسہ کرنے کے لیے، اور کسی سے نہیں چاہیے۔ اگر انہوں نے کہا ہے کہ راولپنڈی کا جلسہ ہوگا تو ہوگا، عوام بھرپور تیاری کریں، ہم ہر صورت جلسہ کریں گے۔ اچھا، ایک اور بڑی اہم بات ہے، اس کو ذرا غور سے سنیے گا، چونکہ آپ کو پتا ہے میں نے پچھلے ویلوگ کے اندر بڑی ڈیٹیل سے آپ کو بتایا تھا کہ 63A کا کیس سپریم کورٹ کے اندر لگ گیا ہوا ہے۔ 30 ستمبر کو سارا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کیا سین ہوگا، فلور کو کراس کیا جائے گا، منڈیاں لگیں گی، لوگوں کو خریدا جائے گا، ووٹ خریدا جائے گا۔ تو تحریک انصاف کو اس بات کی سخت ضرورت ہے کہ اپنے ایم این ایز اور اپنے سینیٹرز کی حفاظت کریں، یہ بڑی اہم بات ہے۔ یہ بات تحریک انصاف کے اپنے لوگ کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن ایک خبر چلی تحریک انصاف کے ایک سینیٹر ہیں جن کا نام ہے فوزیہ ارشد، ان کے حوالے سے خبر چلی کہ جی شاید وہ اپنا ووٹ دینا چاہتی ہیں تحریک انصاف کی مرضی اور منشا کے خلاف۔ تو آج انہوں نے ایک بیان حلفی جاری کیا، انہوں نے کہا جی میرے حوالے سے سوشل میڈیا پر جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، میں فارم 47 حکومت کی غیر آئینی ترمیم میں ان کا ساتھ دوں گی، یہ سراسر غلط ہے اور جھوٹ ہے، پارٹی پالیسی کے مطابق میں ووٹ دوں گی۔ میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ کو تمام ایم این ایز اور تمام سینیٹر سے یہ بیان حلفی لینے چاہیے، وقت سے پہلے لینے چاہیے۔ اب عمران خان نے کچھ اور باتیں بھی کی ہیں، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، اور یہ بڑی اہم باتیں عمران خان نے آج کی ہیں اڈیالہ جیل سے۔ عمران خان نے کہا کہ کل سے جو ہو رہا ہے اس سے واضح ہے کہ چیف جسٹس اور چیف الیکشن کمشنر ملے ہوئے ہیں، یعنی کہ جو مخصوص نشستوں کا تفصیلی فیصلہ آیا ہے اس کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے اس سے یہ واضح طور پر لگ رہا ہے کہ چیف جسٹس اور چیف الیکشن کمشنر آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ سپریم کورٹ اور معیشت سمیت پورا نظام ڈول رہا ہے، چیف الیکشن کمشنر کو پتہ ہے کہ اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا، اسی لیے الیکشن فراڈ کو دبایا جا رہا ہے۔ مزید عمران خان نے کہا کہ آج ججز کو دھمکیاں مل رہی ہیں، کیوں قاضی فائز عیسیٰ نہیں سنتا؟ وہ اس لیے نہیں سن رہا کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ ان کا حصہ ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے جو کہا تھا اس پر چیف جسٹس نے کیا کیا ہے، اس کے اوپر کیا ایکشن لیا ہے، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا تھا۔ مزید عمران خان نے کہا کہ یہاں پر سارے کے سارے فیصلے لکھے ہوئے آتے ہیں، ججز سنا دیتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز بھی تابع ہو جائیں، ہائی کورٹ کے ججز پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، حکومت ساری عدلیہ کو تباہ کرنے پر لگی ہوئی ہے، الیکشن فراڈ کو کور کرنے کے لیے اب ان کو اپنے ججز چاہیے کہ ان کے اپنے ججز لگیں جو الیکشن فراڈ کے اوپر بات نہ کریں۔ عمران خان نے کہا کہ 8 فروری کے انتخابات کو پوری دنیا نے فراڈ الیکشن کہا، ایک مرتبہ بھی قاضی فائز عیسیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ہماری خواتین اور کارکنان جو جیلوں میں ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ 9 مئی کے واقعات میں انہوں نے آگ لگائی، جواب دیں سی سی ٹی وی فوٹیجز کہاں پر ہیں، یہ عمران خان نے کہا۔ عمران خان نے کہا کہ ہم نے آگ نہیں لگائی، آگ کسی اور نے لگائی، جواب دیں کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں وہ کہاں پر ہے، یہ عمران خان نے آج دوبارہ مطالبہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان کے جو وکیل ہیں نعیم حیدر پنجھوتا،
ابھی تھوڑی دیر قبل ان کا ایک ویڈیو پیغام آیا ہے. انہوں نے کہا جی بروز ہفتہ 28 ستمبر کو راولپنڈی میں لیاقت باغ کے اندر جلسہ ہونے کے لیے جا رہا ہے. کپتان کا حکم ہے, آپ سب نے پہنچنا ہے اور جلسے کو کامیاب کرنا ہے. یہ جلسہ عدلیہ کی آزادی اور ملک میں قانون اور آئین کی بالادستی اور کپتان کی رہائی کے لیے ہونے کے لیے جا رہا ہے. اگر کوئی رکاوٹ ہو تو عبور کر کر آپ نے پہنچنا ہے. یہ نعیم حیدر پنجوتا نے ایک پیغام جاری کیا ہے. اس کے علاوہ آج سوشل میڈیا کے اوپر ایک فیک نوٹیفیکیشن بہت زیادہ چلتا رہا کہ جی جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے, لیکن بعد میں پتا چلا کہ وہ فیک تھا. کسی نے بھی کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا. اور آج عرفان صدیقی صاحب حکومتی سینیٹر ہیں, انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی. میں نے شروع میں آپ کو بتایا نا, عمران خان کا تو آپ کو بتا دیا, جو الیکشن کمیشن کر رہا اس کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا, جو 8 ججز نے فیصلہ دیا ان کا آپ کو پہلے پتا. حکومت کی سن لیں. عرفان صدیقی صاحب ہیں, انہوں نے آج ایک پریس کانفرنس کی ہے. انہوں نے کہا جی مخصوص نشستوں کے فیصلے نے آئین کو مفلوج کر دیا ہے. یہ سوال ہے کہ عدلیہ کے فیصلے میں سکم ہے تو اسے کون دور کرے گا. یعنی کہ اگر عدلیہ نے غلط فیصلہ کیا ہے تو اسے کون دور کرے گا. بھائی کسی بھی معاملے کے اوپر پاکستان کا آئین ہے, آپ فل کورٹ بٹھائیں اور فل کورٹ جو فیصلہ کرے گی وہی فیصلہ ہوگا. اور یہ مخصوص نشستوں کے اندر فل کورٹ بیٹھی ہے اور فل کورٹ نے فیصلہ دیا ہے. ورنہ کل کو اب اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ نے کوئی غلطی کی ہے تو بتائیں اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ آئینی عدالت کرے گی. اگر آئینی عدالت نے غلطی کر دی تو اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ اس طریقے سے تو آپ بس یہ اینٹوں کا مینار بناتے جائیں گے اور کسی جگہ پر نہیں پہنچیں گے. بہرحال دیکھنا یہ ہے آج. اچھا ایک اور بڑی چیز آج امپورٹنٹ میرے سامنے آئی, میں اس کو ڈھونڈ رہا تھا مجھے مل نہیں رہی تھی, بہرحال آج مل گئی ہے تو آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. 24 ستمبر 2019 کو جناب محترم عزت مآب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ریمارکس کے اندر کچھ کہا تھا. میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ انگریزی اخبار ہے, اس کی ہیڈ لائن ہے. اس کے بعد یہ اردو پوائنٹ کی ایک ہیڈ لائن ہے جس میں قاضی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آرڈیننس لانا پارلیمنٹ کی توہین ہے, ایسے کام چلانا ہے تو پارلیمنٹ کو بند کر دیں. اور اب قاضی صاحب نے اسی آرڈیننس کے اوپر جو کمیٹی بنی ہوئی تھی اس کو توڑا, منیب اختر کو اس کے اندر سے نکالا, یحییٰ فریدی کو بائی پاس کیا اور نیچے سے امین الدین خان کو کمیٹی کے اندر لگا لیا تاکہ اپنی مرضی سے بینچز تشکیل دیے جا سکیں. شعیب شاہین صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی آج. انہوں نے کہا جی منصور علی شاہ ہی اگلے چیف جسٹس بنیں گے. الیکشن کمیشن اگر سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرتا تو ان کو جیلوں میں جانا پڑے گا اور اپنی نوکریوں سے بھی ہاتھ دھونا پڑے گا. یہ انہوں نے بات کی ہے. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں ابوذر سلمان نیازی, انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کرتا تو ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی, اور نہ صرف چیف الیکشن کمشنر, باقی الیکشن کمیشن کے ممبرز بھی اپنے عہدوں سے فارغ ہوں گے. صرف فارغ ہی نہیں ہوں گے بلکہ جیلوں کے اندر بھی جائیں گے. وہی بات کی ہے جو اوپر شعیب شاہین نے کی ہے. عمران خان کی بہن علیمہ خان نے بھی ایک اور بات کی. انہوں نے کہا کہ شیطانی ترمیم کے تحت آپ کے آئین کو معطل کیا جا رہا ہے. یہ 9 مئی کو آگ لگنے والوں, اس کے علاوہ 8 فروری کو ووٹ چوری کرنے والوں کو تحفظ دینا چاہتے ہیں, اور پی ٹی آئی کو ختم کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. یہ ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی سازش ہو رہی ہے. ہمارا حق ہے, ہم حق مانگیں گے. یہ علیمہ خان نے بات کی ہے. شوکت بسرا صاحب نے آج ایک ٹویٹ کیا جی. انہوں نے کہا جی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم نے پنجاب الیکشن ٹریبیونل کے 4 ججز جو انتہائی ایماندار اور اچھی شہرت کے حامل تھے ان کو کام کرنے سے روک دیا ہے, جن میں جسٹس عاصم حفیظ ہیں, جسٹس شاہد کریم ہیں, جسٹس مرزا وقاص رؤف اور جسٹس انوار حسین ہیں. جو پنجاب کا ٹریبیونل ان کے اوپر جج لگے ہوئے تھے جنہوں نے الیکشن کے فارم 45 چیک کرنے تھے, ان کو لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عزت مآب عالیہ نیلم صاحبہ نے کام کرنے سے روک دیا ہے. عدنان عادل نے اس حوالے سے ایک بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا جی الیکشن جیتنے کا انوکھا فارمولا آ گیا مارکیٹ کے اندر. ہارنے کے بعد مخالف کے ہزاروں ووٹ مسترد کراتے جاؤ اور الیکشن جیتتے جاؤ. یعنی کہ الیکشن ہو گیا ہے, پی ٹی آئی کا بندہ جیت گیا ہے, اسمبلی کے اندر بیٹھا ہے, بعد میں جاؤ درخواست دو کہ جی ری کاؤنٹ کرو. الیکشن کمیشن اس درخواست کو مسترد کر دے, ہائی کورٹ مسترد کر دے, سپریم کورٹ کے اندر چلی جائے, قاضی فائز صاحب کہیں ٹھیک ہے جاؤ ری کاؤنٹنگ کرو جا کے, اور اس ری کاؤنٹنگ میں جب ڈبے دوبارہ کھلے تو پتہ چلتا ہے کہ بھائی
तहरीक इंसाफ के पहले 7,000 वोट तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के मुस्तरद थे, अब 21,000 मुस्तरद हो गए हैं, लिहाजा तहरीक इंसाफ का मेंबर अपनी सीट हार गया है। याद रखिएगा, याद रखिएगा, याद रखिएगा, हर मामले में चाहे वो छोटा है चाहे वो बहुत बड़ा है, एक ज़ात अल्लाह की भी है, एक अदालत उसकी भी है, मालिक यौमुद्दीन ऊपर बैठा हुआ है, वो हक और सच का खुदा है। झूठ का पर्दा एक ना एक दिन इतने बुरे तरीके से फाश होता है कि फिर जिन्होंने स्कीमें बनाई होती हैं उनकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं कि यार हमने क्या सोचा था और ये हमारे साथ क्या हो गया है। अगली खबर जी बड़ी इंटरेस्टिंग आपके लिए। खबर ये है कि बल्कि इत्तला है, अभी कंफर्म खबर नहीं है, इत्तला है कि नवाज शरीफ साहब ने मुकम्मल फाइनल फैसला कर लिया है कि वो लंदन जाएंगे अपने चेकअप के लिए और गालिबन कोई टिकट शिकट भी बुक करवा लिया गया है। तो मलीह हाशमी ने इसके ऊपर ट्वीट किया है, उन्होंने कहा जी कबूतर उड़ाने से लेकर तोते उड़ने का अजीम शान सफ़र जारी है। मियाँ साहब आए थे, अजीम शान इस्तकबाल हुआ था, हाथ पे कबूतर रख के उड़ा दिया था। चौथी मरतबा मियाँ साहब वज़ीर आज़म बनने के लिए जा रहे थे, अखबारात के अंदर सुर्खियाँ लग गई थी, लेकिन बाद में पता चला कि वो जो बयानिया था कि पाकिस्तान को नवाज दो, वो बयानिया ठीक नहीं था। असल बयानिया ये था कि पाकिस्तान को दोबारा शहबाज दो, ये बयानिया था। मरियम नवाज साहबा ने आज गालिबन फैसलाबाद के अंदर बात करते हुए एक अहम बयान दिया है। उन्होंने कहा जी मेरी काबीना में 95% नौजवान हैं, तमाम नौजवानों के सामने इकरार करती हूं एक भी नौकरी सिफारिश पर नहीं मिली, हल्फन इकरार करती हूं कि 100% मेरिट पर नौकरियां दी हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि जो नौजवान वफाकी काबीना के अंदर नून लीग के वो क्या करते फिर रहे हैं, जरा देखिएगा कि वो जो मेरिट के ऊपर नौकरियां दी हैं वो मेरिट किस तरह का है। एंकर इमरान रियाज खान साहब ने मोहतरमा मरियम नवाज के इस बयान के ऊपर कहा है, हलफ तो ये लेना चाहिए कि हुकूमत कैसे मिली। आप यकीन करें कि मुझे कभी कभी बड़ा अफसोस होता है कि मुस्लिम लीग नून ने एक बहुत बड़ी चीज़ मिस की हुई है। जैसे ही इलेक्शन हुए थे बाद में फॉर्म 45 का रौला पड़ा था, इनको अपने फॉर्म 45 सामने रख देने चाहिए थे अगर जीते हुए थे, या कम से कम असेंबली के अंदर खड़े होकर, सूबाई असेंबली के अंदर, पंजाब असेंबली के अंदर खड़े होकर कम से कम ये कह दें कि हम अल्लाह की ज़ात को हाजिर नाजर जानकर ये कहते हैं कि हम सही तरह ये इलेक्शन जीते हुए हैं, हम 2 नंबरी से असेंबलियों के अंदर नहीं आए। लेकिन मुझे अफसोस है कि नून लीग ने ऐसा नहीं किया। आगे आ जाए जी, जो मैंने आपको कहा कि मैं आपको बताता हूं कि जो वफाकी वज़रा हैं वो क्या कर रहे हैं, उनका कैलिबर क्या है। हमारी जो IT की वज़ीर हैं मोहतरमा शिजा फातिमा साहबा, गालिबन ख्वाजा आसिफ की भांजी या भतीजी हैं, उन्होंने एक बड़ा अहम बयान दिया है। उन्होंने कहा जी हमारे यहाँ लोग ज़्यादा हैं और इंटरनेट कम है, इसलिए रफ्तार सुस्त हो जाती है। भाई इस तरीके से मेरा ख्याल है कि इंडिया के लोग तो चीखे मारते होंगे जितनी उनकी आबादी है, चाइना के लोगों की तो बारी नहीं आती होगी, अमेरिका में तो बहुत बुरा हाल होगा, इंडोनेशिया के लोग तो अपने हाथों पे हाथ रख के बैठे होंगे कि भाई हमारी तो आबादी बहुत ज़्यादा है, इंटरनेट ही बड़ा स्लो है। तो भाई ये वो कॉमन सेंस है। और आप यकीन करें कल मैंने एक ट्वीट भी पढ़ा, किसी ने कहा हुआ था कि मोहतरमा ये जो वज़ीर है हमारी IT की, ऑनरेबल, मैं बड़े अदब के साथ कह रहा हूँ, शिजा फातिमा साहबा, इनको IT के हवाले से कुछ खास मालूमात नहीं है और मीटिंग के अंदर भी ये इधर उधर से पूछती रहती हैं, हाँ भाई ये क्या है, ये क्या, ठीक है। अब मैं एक और चीज़ आपको बताता हूँ। इमरान रियाज खान ने इस हवाले से एक बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा जी अगर इंटरनेट कम है और लोग ज़्यादा हैं फिर तो हमें अपने इंटरनेट की फसल खुद उगानी चाहिए ताकि हम खुद कफील हो सकें। ये एंकर इमरान रियाज खान ने जवाब दिया। अच्छा, कल एंकर इमरान रियाज खान ने एक बड़ा अहम ट्वीट भी किया और उसके बाद एक खबर आपको देने के लिए जा रहा हूँ जो कि वज़ीरिस्तान मीर अली से है, इंतहाई अहम खबर है, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। लेकिन पहले जो इमरान खान ने ट्वीट किया, इमरान रियाज खान ने, वो आपके सामने रखता हूँ। इमरान रियाज खान ने कल ये ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि ठीक 1 साल पहले रात के इस पहर मुझे 142 दिन की बदतरीन जबरी कैद के बाद रिहाई मिली थी। मैं टूटा फूटा, थका हुआ, चुकनाचूर, ढेरों खदशात लिए अपने घर जा रहा था। मेरे जिस्म पर अब कोई निशान बाकी नहीं मगर रूह के जख्म हैं कि बढ़ते ही नहीं, बल्कि वक्त गुजरने के साथ साथ और भी गहरे होते चले जा रहे हैं। मैंने पहले जैसा बनने की बहुत कोशिश की मगर मैं पहले की तरह भूल जाना अब नहीं जानता। मैंने उन 142 दिनों में दहाइयों का सफ़र तय किया, वापस आया तो लगा शायद जुल्म बंद हो जाएगा। मुझे दोबारा घर से उठाया गया और वापसी के बाद 4 गिरफ्तारियां हुई। हज का वादा करके अदालती अहकामात के बावजूद मुझे एहराम में गिरफ्तार किया गया।
کئی ماہ ہو گئے، میں اب بھی اپنے بچوں اور ماں باپ سے دور ہوں، ایک بار پھر مقدمات کا سلسلہ شروع ہے، مگر اس ساری آزمائش میں میرا ایک بات پر بڑا ایمان پختہ ہوا ہے کہ میرا اللہ رب العزت ہی سب سے بڑا اور طاقتور ہے، باقی سب غلط فہمی ہے۔ یہ اینکر عمران ریاض خان نے ٹویٹ کیا۔ آخر میں ایک انتہائی افسوسناک خبر ہے وزیرستان میر علی سے، وہاں پر غالباً اب ایگزیکٹلی ابھی تک پاکستان کے میڈیا میں بھی صحیح طریقے سے رپورٹ نہیں ہو رہا کہ وہاں پر ایک حملہ ہوا ہے، وہ کس نوعیت کا ہے، کس نے کیا ہے، کہاں سے ہوا ہے، لیکن وہاں کی ایک مارکیٹ ہے، وہ پوری کی پوری مارکیٹ اس حملے کے اندر ختم ہو گئی ہے، لوگوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، لوگوں کے جانوروں کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، جانور بیچارے بیٹھے بیٹھے ختم ہو گئے۔ پاکستان کے میڈیا میں صرف نصرت جوید صاحب نے اپنے شو کے اندر اس چیز کا ذکر کیا ہے، باقی ابھی تک پاکستان کے میڈیا میں کسی نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو صبر دے، اور یہ خصوصی دعا کیا کریں کہ چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنائے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد۔